برطانیہ سے سید اشتیاق کاظمی اور حاجی لیاقت علی نے سوال بھیجا ہے، نکاح کے لیے کیسی خاتون کا انتخاب کرنا چاہیے اور کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے؟ سب سے زیادہ یہ خیال رکھنا چاہیے کہ جس خاتون کے ساتھ عقد و ازدواج کیا جا رہا ہے اس کو مومنہ نام ہونا چاہیے، کچھ غلق ہونا چاہیے، سیرت و کردار میں پختہ ہونا چاہیے، سیرت میں نظر چاہیے، صورت سے زیادہ صرف یہ رنگ نہیں دیکھا جاتا، روپ نہیں دیکھا جاتا، شکل و صورت پر نہیں دیکھی جاتی، بلکہ ان کے ساتھ کردار کا دیکھنا لازمی ہے، رفتار کا دیکھنا لازمی ہے، اور سیرت و کردار اور اخلاق و اطوار کا دیکھنا بھی ضروری ہے۔ اس لیے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مشہور فرمان ہے کہ اروڑی کی سبزی سے دامن کو بچاؤ۔ لوگوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، ہم اروڑی کی سبزی کو نہیں کھاتے، آپ منع کیوں فرما رہے ہیں؟ فرمایا، میرا مقصد یہ ہے کہ عورت اچھی خوبصورت ہو لیکن خاندان کی اچھی نہ ہو، اس خاندان کی بری عورت سے شکل و صورت میں دوسری عورت سے بڑھ کر بھی ہو، اس سے عقد و نکاح نہیں کرنا چاہیے۔ برطانیہ سے